टीके न्यूज असर ऐसा जो नजर आए। सब्सक्राइब कीजिए और डेली नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाइए। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین، سواگت ہے آپ کا ٹی کے نیوز چینل میں، اور میں ہوں ٹی کے نیوز چینل رپورٹر حافظ محمد انصار سلوڑ سے۔ سلوڑ کے بن کنولا گاؤں کے ایک پل کے پانی کے زوردار برسنے کی وجہ سے دب جانے سے گاڑیوں کے راستہ جو سلوڑ سے اورنگ آباد جا رہی ہیں ان کے لیے نلوڑ پھاٹے سے نلوڑ پھاٹا، کائے گاؤں، ستالہ اور گنپتی پھاٹا اور پھر الند، اس طرح کا مارگ بنایا گیا، اور اورنگ آباد سے آنے والی گاڑیوں کے لیے گنپتی پھاٹا، ستالہ، کائے گاؤں اور نلوڑ پھاٹا اس طرح کا مارگ بنایا گیا۔ اس وقت آمدر عبدالستار نے وہاں کی جانچ کی۔ اس وقت موجود ضلع پریشد اپادھیکش کیشو راؤ تائڑے، دیوی داس لوکھنڈے، راجندر ٹھومرے، رمیش ساڑوے، سدرشن اگروال، راجو میاں دیشمکھ اور باقی کے شیو سینک کاریہکرتا وہاں پر موجود تھے۔ اسی کے ساتھ ناظرین میں رخصتی طلب کرتا ہوں، خدا حافظ۔